السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غم هو يا كراحت هو غم هو يا كراحت هو پیروی ضروری ہے غم هو يا كراحت هو پیروی ضروری ہے غم هو يا كراحت هو फिक्र आका की दिल में फिक्र आका की रोशनी जरूरी है दिल में फिक्र आका की रोशनी जरूरी है और जामे मारिफत मौला شرط اولی لیکن تشنگی ضروری ہے شرط اولی لیکن تشنگی ضروری ہے غم ہو یا کہ راحت ہو پیروی ضروری اور حضرت عمر تیری زندگی بتاتی ہے حضرت عمر تیری زندگی بتاتی ہے حضرت عمر تیری زندگی بتاتی ہے دب دبا ضروری دب دبا ضروری ہے سادگی ضروری ہے دب دبا ضروری ہے سادگی ضروری ہے دل میں فکر آقا کی روشنی ضروری ہے اور زاہد و ابو ذر کو پیشوا کرو لیکن زاہد و ابو ذر کو پیشوا کرو لیکن زاہد و ابو ذر کو پیشوا کرو لیکن سنت ابو جندل سنت ابو جندل آج بھی ضروری ہے سنت ابو جندل آج بھی ضروری ہے اور یہ بھی بہت ہی پیارا شعر سماعت فرمائیں جن کو رب کہے زندہ ان کی زندگی سمجھو جن کو رب کہے زندہ ان کی زندگی سمجھو صورت شہادت وہ صورت شہادت وہ زندگی ضروری ہے صورت شہادت وہ زندگی ضروری ہے غم ہو یا کہ راحت ہو پیروی ضروری ہے اے خطیب منبر پر معتدل رہو لیکن اے خطیب منبر پر معتدل دشمن صحابہ سے
دشمن صحابہ سے دشمنی ضروری ہے دشمن صحابہ سے دشمنی ضروری ہے فتح مکہ ہو گمنام یا کہ دور مکی ہو فتح مکہ ہو گمنام یا کہ دور مکی ہو جنگ ہو یا دعوت ہو جنگ ہو یا دعوت ہو عاجزی ضروری ہے جنگ ہو یا دعوت ہو عاجزی ضروری ہے غم ہو یا کہ راحت ہو پیروی ضروری ہے دل میں فکر آقا کی روشنی ضروری ہے